جن پانچے محتاج ان کے ان لفظن سان صدق سان ادا کیا وہ خالی تو رہی ہے اس کرامت مصطفی دے در دی عطا ہے مجھے پیر کی فقیر غلام شبی سید فدا حسین شاہ سید دلور علی شاہ نالا کنجا کھڑا ہے سب پہرا بیٹھا ہے سبحان اللہ یا تھا مجھے محبوب دے در تا لفظ لفظ دی عطا اللہ جو نبی یہ سینن کے بر قدوا فیض اس رب جو رب نبی فرمائی دو تہاڑے مجھے مخلوق کی برابری رہنمائی شرط تو محبت مصطفی سبحان اللہ شرط ایمان تو محبت مصطفی اتباع شریعت متا کو چوی لا الہ الا اللہ عمر سنی کندا ہو تو محمد رسول اللہ نہ چاہے مت رب اور قبول نہ ہو سری زندگی لوائے نہ ہے اللہ مرنے دے وقت دے کنے کعبے اسرائیل متھا بیٹھو چوی تو حل بان خدا دے تا چولا الہ الا اللہ من کر نکیر متھا دے قبر میں بھی اتارے جوان تے رب کر دی چولا الہ الا اللہ دین چولا الہ الا اللہ نبی چولا الہ الا اللہ چلا کھڑو ہی محمد رسول اللہ دے تو جوانی تو دی اچھے لا الہ الا اللہ تو کو اجن دل مقرر ہو تو جی سنان رب رکھیم محمد رسول اللہ سبحان اللہ جے مصطفی جی محبت سا زندگی تے سنا تو اللہ ان جی ایمان کے دل مبارک دی دل عطا کرے سبحان اللہ